يا رسول الله انظر حالنا جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کھلا جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سوار لیں کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سوار لیں بو بکر سے کچھ آئینِ عشق و وفا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو گئی دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو گئی فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا محروم کر دیا ہمیں جن سے نگاہ نے محروم کر دیا ہمیں جن سے نگاہ نے عثمان سے وہ زاویے شرم و حیا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا مغرب میں مارا مارا نہ پھر اے گدائے علم مغرب میں مارا مارا نہ پھر اے گدائے علم دروازے علی سے یہ خیرات جا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا باطل سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی باطل سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی منظر ذرا حسین سے کچھ کربلا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا درکار ہے دعا میں اگر تجھ کو عاجزی درکار ہے دعا میں اگر تجھ کو عاجزی تو زین العابدین سے فقر دعا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا کرنا ہے اپنے آپ کو آراستہ اگر کرنا ہے اپنے آپ کو آراستہ اگر کردار اپنے سامنے سب اولیاء کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا اور یہ جنگ کفر و حق ہے اگر تجھ کو جیتنی یہ جنگ کفر و حق ہے اگر تجھ کو جیتنی ہر نوجوان کو قاسم و طارق بنا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا سجدے میں گڑ گڑا کہ محمد کے پاؤں پڑ سجدے میں گڑ گڑا کہ محمد کے پاؤں پڑ جا اور جلد رحمت حق کو بلا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کھلا جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کھلا یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ